میرا سلام ہو زینب کی یتیمی بے، میرا سلام ہو علی مولا کی مظلوم یدب، مولا علی گھر تشریف لاتے ہیں، سیدہ بیمار بستر پہ ہے، گھر میں داخل ہوئے سلام کیا، بی بی نے جواب دیا، فرمایا یا علی میں نے سنا ہے یہ لوگ تجھے سلام بھی نہیں کرتے، امام نے فرمایا سیدہ آپ سلام کی بات کرتی ہیں، میں ان کو سلام کرتا ہوں میرا جواب بھی نہیں دیتے، فرمایا یا علی میری کچھ وصیتیں ہیں ان پہ عمل کرنا، امام نے فرمایا سیدہ وصیتوں کی بات نہ کریے، فرمایا علی میرے بچے چھوٹے ہیں میرے جانے کے بعد شادی کریے گا، دوسری وصیت نے علی کو رلا دیا، فرمایا علی میں زہرا سے اگر کوئی غلطی ہوئی ہو تو مجھے معاف کر دینا، ایک مرتبہ غلطی کا نام سننا تھا علی کی آ بلند ہوئی، فرمایا زہرا پر غلطی، ارے میں علی شرمندہ ہوں، آپ نے میرے گھر میں چکیا پیسی، او آپ نے پھٹا ہوا لباس پہنا، ارے میں علی شرمندہ ہوں کہ میرے گھر میں آپ پہ آگ کا دروازہ گرایا گیا، میں قربان علی کی مظلومیت ہو۔ تیسری وصیت کی، فرمایا یا علی غسلنی باللہ، کفنی باللہ، دفنی باللہ، مجھے رات میں کفن دینا، مجھے رات میں غسل کرنا، مجھے رات میں دفن کرنا، بی بی یہ تو سمجھ آتا ہے کہ رات میں غسل دیں کفن دیں دفن دیں، بی بی ایک بات بتائیے، دفن تو صبح کو بھی کر سکتے ہیں لیکن وصیت کیوں کی کہ رات کو دفن کرنا، اس لیے علی میں نہیں جاتی، میرے جنازے میں وہ آئے جنہوں نے میرے حسن کو رلایا، جنہوں نے میرے حسین کا دل دکھایا۔ ایک وصیت جو ممبر سے بہت کم پڑھی جاتی ہے، فرمایا علی جان جب مجھے غسل دو میری پیراہن کو میرے بدن سے نہ اتارنا، روایت کے جملے آئے، اب تک پتا نہیں تھا بی بی نے یہ وصیت کیوں کی، لیکن جب رات کے اندھیرے میں غسل دیتے دیتے علی کی فریادیں بلند ہوئیں، اپنا سر دیوار پہ مارنے لگے، یا زہرا یا زہرا کی صدائیں بلند کرنے لگے، آسمان
کا مولا بچوں کو کاہس دارو ارے خود بلند بلند آباد میں کیوں رو رہے ہیں فرمایا اسما میں نے وہ پسلیاں دیکھ لی او جو زہرا مجھ سے چھپا رہی تھی ہائے میں قربان علی مولا آپ کی مظلومیت پہ اے خدا ان ٹوٹی ہوئی پسلیوں کا واسطہ ہم سب کے صغیرہ کبیرہ گناہ بخش دے۔